सब्सक्राइब कीजिए हमारे हेल्थ रियलिटी चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक बार फिर डॉक्टर आज़म हेल्थ रियलिटी में आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जो है काफ़ी दिनों के बाद आप लोगों के सामने जो है मैं हाज़िर हूँ और आज की जो वीडियो है वो भी बहुत अहम है। सिर्फ गुजारिश आपसे ये है कि जितनी मेहनत के साथ मैं वीडियो बनाता हूँ तो आप लोग जो हैं वीडियो को शुरू से लेके एंड तक पूरा देखा करें ताकि आपको फ़ायदा हो। यानी मैं जो मेहनत करता हूँ कम से कम मुझे इस बात पे अफसोस ना हो कि आप लोग जो है इसमें दिलचस्पी रखते हैं। माशाल्लाह अब हमारे सब्सक्राइबर जो हैं 200 से भी ज़्यादा हो गए हैं, व्यूअर्स जो हैं उनकी तादाद भी बढ़ गई है। लेकिन आपसे जो गुजारिश है वो ये है कि आप वीडियो को एंड तक देखा करें और उसके बाद जो मैं आपको मेडिसिन्स बताता हूँ आप वो इस्तेमाल करके मुझे कमेंट्स भी किया करें। बहुत से दोस्त कमेंट्स करते हैं लेकिन बहुत से दोस्त जो हैं वो दिलचस्पी अगर नहीं रखते तो मैं ये आप लोगों के लिए सब कुछ कर रहा हूँ। अभी तक मैंने 29 यानी 29 वीडियो जो है वो मैंने अपलोड किए। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मुझे मैं कहता हूँ कि अगर देखा जाए तो 100% रिज़ल्ट हमें आए हैं। तो चलें आज की वीडियो जो है उसको शुरू करते हैं। यानी सीज़न के मुताबिक हम बात करते हैं। जैसे आजकल गर्मियों का सीज़न जो है वो है, किसी इलाके में थोड़ा गर्मी कम पाई जाती है और किसी इलाके में गर्मी ज़्यादा पाई जाती है। तो जैसे पहले मैंने कुछ अर्सा पहले एक वीडियो बनाई थी ब्लड प्रेशर पे कि हाई ब्लड प्रेशर जो है, हाइपरटेंशन हाई ब्लड प्रेशर पे, तो आज जो है दोबारा हम वीडियो बना रहे हैं लेकिन हाई ब्लड प्रेशर पे नहीं बल्कि लो ब्लड प्रेशर पे, यानी लो बीपी लो ब्लड प्रेशर। लो ब्लड प्रेशर क्या है, इसके असबाब, इसकी अलामात क्या हैं और इसके बाद जो है फिर इसका इलाज आता है वो क्या है। देखें, लो ब्लड प्रेशर जो है इसको भी हम अच्छा नहीं मानते कि ब्लड प्रेशर लो हो। और ब्लड प्रेशर लो होता क्यों है, देखें ये साफ सी बात है। लो ब्लड प्रेशर के बाज़ पेशेंट जो हैं इस तरह होता है कि यानी जिस्म में हमारे जो ब्लड चल रहा है इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा मकदार में जो पानी अल्लाह पाक ने एक हमारा सिस्टम बनाया है, इसमें पानी और ये ब्लड मिल के जा रहे हैं। जब पानी की कमी होगी तो ज़ाहिर बात है ब्लड प्रेशर जो है वो लो होगा, कम होगा। जब शदीद कमी होगी तो मज़ीद कम होगा। अब इन दिनों में अगर गर्मी बहुत ज़्यादा है, पसीना बहुत ज़्यादा आता है तो वो पसीना जो है हमारे नमकियात हैं, वो हमारे नमकियात जो हैं जिस्म से निकलते हैं। हम समझते तो नहीं हैं लेकिन जब एक ख़ास मकदार से वो नमकियात बढ़ जाते हैं, हमारे जिस्म से निकल जाएँ तो हम जो है क्या हो सकता है हमें लो बीपी। और लो बीपी भी जब 90/60 से नीचे आ जाए तो फिर जो है ऐसा आदमी जो है वो गिर सकता है, बेहोश हो सकता है और फिर जो है उसके हाथ पांव जो है ठंडे हो सकते हैं और बहुत से मसाइल हो सकते हैं। इसी तरह आजकल अगर लेबर लोग जो हैं वो अपने आप को अगर प्रोटेक्शन न दें, जिससे सर पे कुछ न डांपें, या जिस तरह कोई आदमी अगर देखें एक सेंसिटिव सा कोई आदमी है वो धूप पे चल रहा है, अगर वो छतरी न ले तो लाजमी सी बात है कि उसे ये मसला पेश आ सकता है। इसके अलावा जो है इसकी तो यानी कि हज़ारों की तादाद में हम इसको अगर करें डिवाइड करें तो ये तो 6 घंटे की वीडियो बने तो फिर भी नहीं ये पूरा हो सकता। ये मैं आपको बता दूं। अब देखें, औरतों में अगर फीमेल में एबार्शन की बात आ जाए, अगर किसी को एबार्शन हो गया है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गई है तो ज़ाहिर बात है उसको तो बीपी जो है लो होना ही है। जब तक उसको हॉस्पिटल लेके जाएंगे, वहाँ पे सिलाइन लगाते हैं या कुछ करते हैं, नॉर्मल हो जाता है, लेकिन ब्लीडिंग से होता है। अब यही ब्लीडिंग जो है वो अगर किसी को जाते जाते कोई गिर जाता है, कहीं उसको कोई ज़ख्म आ जाता है तो उसकी ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है। फिर भी ऐसा आदमी जो है वो ब्लीडिंग से क्या होगा, उसके साथ नमकियात भी जाएंगे और फिर ऐसा मरीज़, ऐसा आदमी जो है वो पेशेंट बन जाएगा और वो उसका बीपी लो हो जाएगा। अब ये मैं आपको असबाब बता रहा हूँ कि सबब क्या है कि लो ब्लड प्रेशर कैसे होता है। अब जिस आदमी को बहुत ज़्यादा पसीना आएगा उसका बीपी लो होगा, वो बेहोश भी हो सकता है। और फिर जब बेहोश होगा तो उसकी अलामात ये हैं कि आप उसके हाथ पांव को देखेंगे तो वो ठंडे आपको महसूस होंगे। तो अक्सर जो तलू वगैरह होते हैं तो फिर ऐसे मरीज़ के तलू वगैरह को जो है वो
آپ جو ہیں اس مالش کرتے ہیں کہ یعنی وجہ کیا ہوتی ہے کہ ہمارا ہارٹ جو ہے، ہمارا ہارٹ جب پمپ کرتا ہے تو یہ آپ یقین مانیں یعنی جو ہماری جو چھوٹی چھوٹی نرو ہیں، یعنی پاؤں کی جو چھوٹی انگلی کا آخری سرا ہے وہاں تک بلڈ جو ہے، یہ ہمارا دل جو ہے بلڈ کو پہنچاتا ہے۔ اور ظاہر بات ہے جب بلڈ پریشر ہمارا لو ہوگا تو یہ ہمارا ہارٹ جو ہے یہ کیسے بلڈ کو پہنچائے گا۔ اب جو مریض اگر بے ہوش ہو گیا تو اس کو سیلائن لگاتے ہیں یا اس اپنا ہیلوپیتھی میں، تو ساتھ میں نمک پانی دیتے ہیں۔ عام لوگ جو ہیں یعنی اس میں کیا کرنا چاہیے کہ جب دیکھیں اگر آپ کا پیشنٹ جو ہے وہ بے ہوش ہو گیا ہے لو بی پی کی وجہ سے، آپ نے چیک کر لیا، آپ کی تسلی ہو گئی، تو آپ اس کو ORS نیمکول اگر بنا بنایا آپ کو ملتا ہے پھر ٹھیک ہے، اگر نہیں بنا بنایا ملتا ہے تو آپ جو ہے 4 چمچ چینی 1 چمچ نمک کی اس کو 4 گلاس پانی میں ابال کے ٹھنڈا کر کے پلائیں گے۔ لیکن اگر ایسی ایمرجنسی صورتحال میں اگر کوئی کسی کو ایسا مسئلہ پرابلم پیش آ جاتا ہے تو اس میں اس نے کیا کرنا ہے کہ آج کل ORS بنا بنایا نیمکول بھی ملتا ہے، لیکن وہ اس مریض کے لیے، اس پیشنٹ کے لیے جو بے ہوش نہ ہو، قدر ہوش میں ہو، اور وہ یعنی اس کو ہم پلائیں تو وہ کم از کم پی سکے، تو ایسے مریض کو ہم پلائیں گے جب تو انشاءاللہ وہ ریکور ہو جائے گا۔ تو اب تو یہ بات آ گئی۔ اب آگے دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، یہ تو عام جو روٹین میں ہم بات کر رہے ہیں کہ گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے، بہت سے لوگ بازار میں گر جاتے ہیں، ان کو یہ پرابلم پیش آتی ہے۔ ایک ایسے مریض بھی ہیں جو ریگولر جن کا بلڈ پریشر لو رہتا ہے۔ جب ریگولر جن مریضوں کا بلڈ پریشر لو رہتا ہے تو ان میں خاص علامات پائی جاتی ہیں، ڈیزینس، سر درد جو ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وومیٹنگ یعنی کھانے پینے کو دل نہیں کرتا، تھکاوٹ جو ہے اس حد تک بڑھ جاتی ہے کہ جہاں پہ وہ لیٹا ہے وہاں سے اٹھنے کا نام تک نہیں لیتا، یعنی اس کا جی نہیں کرتا، اور جی جو ہے گھبراتا ہے، دل گھبراتا ہے، دل کی دھڑکن جو ہے وہ شاد و نادر جو ہے اکثر کبھی تیز ہو جاتی ہے ہارٹ بیٹ، اور کبھی جو ہے کم ہو جاتی ہے، اور کبھی کبھار جو ہے ارریگولر جس کو کہتے ہیں یعنی ٹیپس آتے ہیں، وہ جو ہے اس کی ہارٹ بیٹ ارریگولر ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیں اس میں جو ہے اپنا پیشنٹ آتے ہیں انیمیا کے، کچھ پیشنٹ ہیں وہ جن کو انیمیا ہوتا ہے۔ انیمیا جس پیشنٹ کو ہوتا ہے اس میں یہ کہ انیمیا کے جو مریض ہیں ان کے لیے پھر ایک الگ سسٹم ہے۔ اب ایک پیشنٹ ایسا ہے جس کے HB جو ہے وہ 7 ہے، 6 ہے، آپ کو پتہ ہے HB ہیموگلوبین جو ہے وہ کم از کم جو ہے 13 جو ہے وہ ہونی چاہیے یا 12 سے اوپر ہونی چاہیے، تو ہم اس کو ٹریٹ بھی کرتے ہیں، باقی بھی کچھ کرتے ہیں۔ لیکن اب ایک پیشنٹ ہے اس کو 6 یا 7 اس کا HB ہے یا 5 تک جاتا ہے، تو وہ تو ریگولر ہو گیا۔ ایسے مریضوں کے لیے پھر ایسا کرنا پڑتا ہے کہ ان کو جو یعنی ایسی میڈیسن دی جائیں کہ ان کا بلڈ جو ہے وہ بنے، اور وہ بلڈ اپنی نارمل حد تک پہنچے گا، جب 12-13 تک تو ان کا بی پی جو ہے الحمدللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو دونوں کا میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں۔ پہلا یہ ہے جو مریض گر کر بے ہوش ہو جاتے ہیں، جن کا بی پی زیادہ تر لو رہتا ہے، تو ان کو تو آپ نمک پانی، لیمو پانی یہ چیزیں دے کر آپ وقتی طور پر وہ مریض آپ کا ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ جو ہے اس کو جو ہے کوئی جوسز وغیرہ آپ پلاتے ہیں یا کوئی میڈیسن بھی ایسی دیتے ہیں جس سے اس کا بلڈ پریشر ٹھیک ہو جاتا ہے۔ لیکن مستقل جو مریض بے ہوش ہو رہے ہیں ان کو بھی اور جو عام طور پر ہیں دونوں کے لیے جو ہے میں آپ کو ایک بہت اچھی میڈیسن بتاتا ہوں، انشاءاللہ جو ہے اس سے آپ کا یہ پرابلم ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے گا۔ یہ ہمارے پاس ایک جو میڈیسن آتی ہے اینجیوٹون کے نام سے، اینجیوٹون، یہ شوابے کی میڈیسن ہے، اینجیوٹون کے نام سے آتی ہے۔ اینجیوٹون آپ نے لے لینی ہے، یہ آپ کو تقریباً جو ہے PKR پاکستانی پیسوں میں جو ہے 400-450 تک مل جائے گی۔ اس کی جو ہے 20 بوند جو ہے صبح، 20 بوند دوپہر کو، بوند کا مطلب قطرے آپ سمجھتے ہیں، 20 قطرے صبح دوپہر شام آپ نے آدھا کپ پانی میں جو ہے دے دینے ہیں مریض کو۔ یہ ایک ایسا کمبینیشن ہے، آپ یقین مانیں کہ آپ جو ہے اگر اس کو 3 مہینے تک استعمال کریں تو الحمدللہ اس کے بعد آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی علاج کروانے کی پھر ضرورت نہیں ہے، آپ کا بلڈ پریشر جو ہے وہ نارمل ہی رہے گا، یعنی اس سے کم نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اب اگر انیمک پیشنٹ جو ہیں جن میں خون کی کمی واقع ہوتی ہے تو ان میں جو ہے آپ کیا کریں گے، اس میں فیرولیکٹیسن یہ کینٹ کی ایک میڈیسن آتی ہے، ایک جار سا ہوتا ہے، اس میں حلوہ نما میڈیسن دوائی بنی ہوتی ہے، تو اس کو آپ جو ہے دودھ میں ملا کے صبح شام
جو ہے فیرولیکٹیسن کینٹ کمپنی کی، یہ آپ صبح شام جو ہے استعمال کریں تو اس سے انشاءاللہ انیمک پیشنٹ جو ہے وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ حتیٰ کہ کچھ پیشنٹ ہم نے ایسے دیکھے ہیں تھیلیسیمیا کے پیشنٹ جن کا بلڈ نہیں بن رہا تھا، تو یہ فیرولیکٹیسن استعمال کرنے سے الحمدللہ ان کے تھیلیسیمیا جو ہے ان کا بلڈ لگانے کا وہ جو بلڈ لگواتے تھے وہ ختم ہو گیا، اب وہ الحمدللہ بالکل نارمل ہو گئے ہیں۔ یہ ہو گیا۔ اب آپ اگر مزید اس میں آگے جاننا چاہیں تو R12 نمبر جو ہے R12 جو ہے R12 یہ آپ جو ہے 20 قطرے 3 ٹائم استعمال کریں تو انشاءاللہ جو ہے آپ کا بلڈ پریشر جو ہے وہ نارمل رہے گا، اس گرمی کے موسم میں بھی نارمل رہے گا، اور انشاءاللہ جو ہے آپ کو باقی نہ کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت پڑے گی، نہ آپ کو کسی میڈیکیشن کی ضرورت پڑے گی۔ یہ سنگل میں نے آپ کو بتائی ہے، اینجیوٹون، فیرولیکٹیسن اور R12، یہ تینوں میڈیسن جو ہیں آپ استعمال کریں تو آپ لو بی پی سے نکل جائیں گے انشاءاللہ، آپ کا یہ بلڈ پریشر جو ہے نارمل رہے گا انشاءاللہ۔ تو آج اتنا ہی کافی ہے۔ صرف جاتے جاتے پھر آپ سے ریکویسٹ کروں گا، اگر آپ نے ویڈیو دیکھنی ہے تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں۔ اگر آپ نے سیکنڈوں میں دیکھنی ہے تو میں نے آپ کو پہلے بھی 1000 بار بتایا کہ آپ سیکنڈوں میں خدا را نہ دیکھیں، اگر آپ دلچسپی لیتے ہیں تو آپ اینڈ تک دیکھیں اور اس کے رزلٹ بھی دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ آج ڈاکٹر اعظم کو ہیلتھ ریئلٹی میں اجازت دیجیے، دوبارہ پھر آپ کی حضور ہوں گے، اس وقت تک اللہ حافظ۔